الرحمن الرحیم. میں فائیو سین چینل کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے وومن میل کالج شکر کے حوالے سے مجھ سے معلومات حاصل کرنا چاہی. تو میں نے 7.5 کنال زمین جو ہے متبادل دینے کے لیے کہا تھا. اگر کسی کو ضرورت ہے یا وہ متبادلہ کرنا چاہتے ہیں تو ابھی تک مجھ سے کوئی کسی نے رابطہ نہیں کیا گیا. میرے علاوہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں, انہوں نے بھی رابطہ کیا تھا, لیکن جگہ کی سچویشن یہ ہے کہ یہ جو جگہ جہاں کالج کے لیے نامنیٹ کیا ہے جگہ, وہ لاکھوں کروڑ کی وہ پراپرٹی ہے. تو ایسا غریب لوگوں کا ہے جن کا کوئی ایک کنال ہے, ان کا ڈیڑھ کنال ہے, کسی کا دو کنال ہے, اس کے علاوہ ان کے لیے بنی جگہ ہی نہیں ہے. تو یہ 5 لاکھ سرکاری ریٹ ہے, 5 لاکھ پہ وہ دینا نہیں چاہتے ہیں. تو شہر میں ویسے بھی زمینیں ہیں, کسی سائٹ سلیکشن مزید بہتر جگہ پہ کرنا چاہیے. 15 کنال کا رقبہ چاہیے کالج کے لیے, بھلا 15 کنال کے لیے کالج کے لیے کیا کرنا, کم از کم 100-150 کنال چاہیے. اسی لیے پلے گراؤنڈ چاہیے, لیبارٹری چاہیے, ریسرچ سینٹر چاہیے اور بہت سارے چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ جو سول سوسائٹی ہے, معاشرے کے جو سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں, ان کو آگے آنا چاہیے. اب یہ وقت ہے اور مسئلے کو خوش اسلوبی سے حل کرنے کی طرف چلنا چاہیے. تو مجھے ہمارے نمائندوں کو بھی چاہیے تھا, لیکن انہوں نے پتہ نہیں ہم کیا کہہ سکتے ہیں ان کے بارے میں. لیکن جو سول سوسائٹی ہیں, جو معاشرے میں جن لوگوں کا اثر, وہ باثر لوگ ہیں, جو خصوصاً جوان طبقہ ہے, پڑھے لکھے طبقہ ہے, ان کو آگے آنا چاہیے اور اس کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. ہمیں کالج کی ضرورت ہے, یہ ہمارے نیکسٹ جنریشن کا مستقبل ہے.